السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، بحمد تعالیٰ ہم اس وقت اتر پردیش کے ایک علاقے میں تشریف لائے ہیں، لکھنؤ سے تقریباً 100 کلومیٹر دور پر، لکھنؤ سے 100 کلومیٹر کی دوری پر اناؤ ایک جگہ ہے، وہاں پر الحمدللہ صفی پور ایک علاقہ ہے اناؤ کے اندر جسے صفی پور کہتے ہیں. یہاں پر ایک مشہور بزرگ حضرت سرکار خواجہ عبد الصمد المعروف حضرت مخدوم شاہ صفی شاہ ولایت صفی پوری علیہ رحمۃ الرضوان آرام فرما ہے، اور ان کی تاریخ وصال یہاں پر 19 محرم الحرام لکھی ہوئی ہے، لیکن سن یہاں پر لکھا ہوا نہیں ہے، اس لیے ہم آپ کو بتا نہیں سکتے کہ کس سن میں آپ کا وصال ہوا. اور یہ وہ ہے کہ ان کی باکرامت اولیاء اکرام میں سے ہیں، سادات میں سے ہیں، اور یہاں پر ایک مزار شریف ہے، یہ فخر سادات بلگرام حضرت سید محمد طٰہٰ بلگرامی، یہ حضرت مخدوم صفی رحمۃ اللہ تعالیٰ کے جو ہے خلیفہ ہے اور مرید ہیں، اور یہ وہ ہیں جو بلگرام شریف میں ایک مشہور بزرگ آرام فرمائے حضرت عبد الواحد بلگرامی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے، یہ ان کے چچا ہیں جو یہاں پر آرام فرمائے. اور اس طرف آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ایک درگاہ شریف ہے، اور یہاں پر جو ہے نام بھی لکھا ہوا ہے کہ حضرت کا نام وہاں پر موجود ہے، میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں. آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ یہاں پر کچھ نام کندہ ہیں، یہ سارے نام یہ سب سادات میں سے ہیں، اور ایک نام اوپر کی طرف آپ دیکھ رہے ہیں کہ حضرت مخدوم شیخ محمد عارف بن مخدوم شیخ عبد الرحمن علیہ رحمۃ الرضوان، یہ جو ہے بھائی ہیں حضرت خواجہ مخدوم عبد الواحد رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہاں پر بھی تقریباً 4 سے زیادہ مزارات یہاں پر موجود ہیں، اور ایک مزار ہے حضرت شیخ مخدوم محمد شریف، ان کو بھلن شاہ کہتے ہیں. اور اس مزار شریف کی خصوصیت یہ ہے کہ جن کا نام حضرت شیخ مخدوم عارف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہے، ان کا جو مزار شریف ہے، ان کا جو جسم مبارک ہے، زمین کے اندر دفن نہیں ہے، بلکہ ایک بکسے میں آج بھی اوپر کی طرف رکھا ہوا ہے. صدیاں گزر چکی ہیں، تقریباً 4 صدی کے قریب ہو رہے ہیں، آج بھی وہ جو ہے تقریباً 3 صدی ہو چکی ہے، یعنی 300 سال کا عرصہ، 350 سال کا عرصہ ہو رہا ہے، آج بھی ان کا جسم مبارک اوپر کی طرف ہے، لیکن بکسے کے اندر ہے، لیکن بکسہ کھلتا نہیں ہے. الحمدللہ آج ہم نے یہاں پر اناؤ کے اندر جو ہے حاضری دی، بڑی بابرکت جگہ ہے، بڑی بافیض جگہ ہے، ہم نے آ کر یہاں پر روحانیت کو محسوس کیا. آپ سب کا ہم نے سلام پیش کیا، سب کے لیے ہم نے دعائیں کی، سب کی صحت کے لیے، سب کے لیے ہم نے دعائیں کی. اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے، اور بار بار ان اولیاء اکرام کی حاضری، اور آپ کو بھی اللہ تعالیٰ حاضری عطا فرمائے، اور ان کے فیضان سے ہماری اللہ تعالیٰ نسلوں کو بھی مالا مال فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.